الحمد لله الذي لا مانع لحبه ولا نافذ لقضائه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وسند أوليائه وعلى أهل الرحمن الرحيم ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العام به رب سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلاله و عم نوانه و اتم برهانه و اعظم شانه کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع امن نشور دستگیر جہاں غم گسار زمان قائد الانبیاء محبوب کبریا احمد مصطفی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ و اصحابہ و بارک وسلم کے دربار بہت بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامع حضرات رب ذوالجلال کے فضل و توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے فلسفہ شہادت. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں فلسفہ شہادت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں منصب شہادت پر فائز فرمائے. محتشم سامع حضرات, اللہ کے ہاں بندوں کے جو مراتب ہیں ان مراتب میں مرتبہ شہادت ایک بڑا اونچا مرتبہ ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں اپنے انعام یافتہ لوگوں کی جو تفصیل بیان کی ہے اس میں شہداء کرام کا تذکرہ خالق کائنات جل جلالہ نے انبیاء کرام اور صدیقین کے بعد خالق کائنات جل جلالہ نے سر فہرست کیا ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. کہ خالق کائنات جل جلالہ نے جن لوگوں پر انعام کیا اللہ تبارک و تعالی اپنے اطاعت گزار بندوں کو ان لوگوں کی سنگت عطا فرمائے گا تو جو اللہ کی بندگی میں اللہ کی اطاعت میں خالق کائنات جل جلالہ کے ہاں کامیاب قرار پائیں گے. اللہ نے انہیں بطور انعام کچھ لوگوں کی سنگت عطا کی ہے. وہ کیسے لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ رہنا بھی نیکوں کے لیے ایک انعام ہے, جن کی صحبت اور جنت میں جن کی رفاقت اللہ کے پرہیزگار بندوں کا ایک تحفہ ہے. وہ چار قسم کے لوگ ہیں کہ جو پہلے خالق کائنات جل جلالہ کی بارگاہ میں انعام کے لحاظ سے سند یافتہ بن چکے ہیں. اب ان کی عظمت اتنی بڑی ہے کہ اور نیکوں کو ان کی صحبت بھی بطور انعام میسر آئے گی. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. ان میں پہلے نمبر پر وہ مقدس نفوس ہیں جن کو خالق کائنات جل جلالہ نے منصب نبوت عطا فرمایا, اور دوسرے نمبر پر وہ شخصیات ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقام صدیقیت دیا اور ان کو صدیق بنا دیا, اور تیسرے نمبر پر وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے مرتبہ شہادت عطا فرمایا
اور چوتھے نمبر پر صالحین ہیں۔ تو شہدائے کرام خالق کائنات جل جلالہ کے وہ انعام یافتہ لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت میں اور ان میں ایک درجے کا فرق رکھا ہے، اور وہ درجہ صدیقین کا درجہ ہے۔ صدیقین کے بعد پوری مخلوق میں انسانوں کے اندر جن کا مقام سب سے اونچا ہے وہ جماعت شہداء ہے، کہ جنہوں نے اپنے خون سے اسلام کی سربلندی کے لیے کام کیا۔ شہداء کا اس انداز میں تذکرہ اور شہداء کی مائیت کو انعام قرار دینا، یہ خالق کائنات جل جلالہ کی طرف سے وہ وضاحت ہے کہ جس کی وجہ سے بندے کے دل میں شوق شہادت پیدا ہوتا ہے، اور وہ خالق کائنات جل جلالہ کے کلمہ اور اس کے دین کی سربلندی کے لیے بغیر خوف و خطر اور بغیر کسی مجبوری کے اپنی چاہت سے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اپنا خون پیش کرنے کے لیے نکلتا ہے، اور مراحل ثلاثہ شہادت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سکون عطا فرماتا ہے۔ شہادت کا سارا سفر شوق کا ہے، اور شہادت کا سارا سفر اطمینان کا ہے، اور شہادت کا سارا سفر انعام کا ہے۔ اس کا پہلا مرحلہ وہ شوق شہادت ہے کہ بندہ جس وقت یہ محسوس کرتا ہے کہ میرے رب نے مجھے پیدا کیا، اور میرے رب نے ہر لمحہ مجھ پر احسان کیے ہیں، اور پھر میں اپنے رب سے یہ عہد کر بیٹھا ہوں کہ میں نے اپنی جان بیچ دی ہے، اللہ سے جنت لے لی ہے، تو اب اس شوق میں ہے کہ کب وہ وقت آئے کہ جب میں اپنی طرف سے اپنی جان کی ادائیگی کر دوں اور میرا اللہ میری جان کو قبول فرما لے۔ یہ پہلا مرحلہ شوق کا ہے۔ دوسرا مرحلہ اللہ سے ملاقات کا ہے، یعنی جس وقت عین میدان جنگ میں وہ جام شہادت نوش کر رہا ہے، پہلے سارا سفر شوق ملاقات میں تھا، اب اس کا عین ملاقات میں وہ وقت گزر رہا ہے، لہذا جو کچھ بھی ہوتا ہے اسے اس کا درد محسوس نہیں ہوتا، اس واسطے کہ وہ اپنے رب سے ملاقات میں مصروف ہوتا ہے۔ اور جب اس مرحلہ سے آگے گزر جاتا ہے، شہادت کا جام نوش کر لیتا ہے، تو اب خالق کائنات جل جلالہ اس کو ہمیشہ کی تسکین عطا فرما دیتا ہے، اور اس کا حال یہ ہوتا ہے فارحین بما آتاہم اللہ من فضلی، کہ وہ خوش ہیں اس وجہ سے جو اللہ نے ان کو فضل عطا فرمایا ہے۔ قرآن مجید کہتا ہے وہ خوش ہیں جام شہادت نوش کر لینے کے بعد بھی ان پر اب ایسی کیفیت طاری ہے، وہ خوش ہیں۔ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ، اور وہ پچھلے جو ان سے نہیں مل سکے، ان کے رشتہ دار، ان کے بھائی بیٹے، ان کے والدین، ان کو وہ خوشخبری دیتے ہیں کہ ہم جہاں پہنچ گئے ہیں وہاں نہ کوئی دکھ ہے، نہ کوئی تکلیف ہے، نہ کوئی غم ہے، نہ کوئی الم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں چین ہی چین عطا فرمایا ہے۔ شہادت کے یہ تینوں مرحلے امت مسلمہ کے لیے آرزو شہادت اور تمنائے شہادت کا درس دیتے ہیں۔ بندہ مومن جس وقت ایمان کی حلاوت اور چاشنی کو محسوس کر لیتا ہے، تو اسے اس بات کا یقین ہو جاتا ہے کہ اب میں خالق کائنات جل جلالہ کی رضا کے اس قدر تابع ہو چکا ہوں کہ یہ میرے پاس میری جان ادھاری ہے، یہ حیات مستعار ہے، اور حقیقت میں اس کا مالک نہیں ہوں، میں نے اس کی ادائیگی کرنی ہے، اور وہ ادائیگی کے وقت کے لیے آرزو شہادت کرتا ہے، اور خالق کائنات جل جلالہ خاص بندوں کی جانیں اپنی بارگاہ میں قبول فرماتا ہے۔ اس فلسفہ شہادت سے ہم نے اس بات کو سمجھنا ہے کہ اس میں کسی طرح کی شہید کی طرف سے نہ آہوزاری ہوتی ہے، نہ شکری ہوتی ہے، نہ شہید خالق کائنات جل جلالہ سے شکایت کرتا ہے، وہ اللہ کی رضا پر راضی ہوتا ہے۔ جتنا بڑا شہادت میں اس کا مقام ہے، اسی کے لحاظ سے اس کے دل میں اطمینان موجود ہوتا ہے، اور وہ خالق کائنات کا شکر ادا کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر لیتا ہے۔ قرآن مجید قرآن رشید میں اس فلسفے کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ بندے نے روز ازل اللہ سے یہ عہد کیا تھا، جب پوچھا گیا الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا، بندوں نے کہا کیوں نہیں، تو ہمارا رب ہے،
تو یہ محبت کا حد تھا, اور محبوب حقیقی کی محبت یہ نہیں چاہتی کہ اس کے مقابل بھی کسی محبت میں انسان جو اس محبت کے مقابل محبت ہو اس میں مصروف ہو جائے, یا اس محبت کو وہ اللہ کی محبت کے مقابل کھڑا کر سکے. ہر لمحہ پر بندہ مومن کا امتحان اسی بات کا ہوتا ہے کہ وہ ہر محبت جو اللہ کے محبت کے خلاف ہے اس محبت کو اللہ کی محبت کے سامنے قربان کرتا رہے. خواہ حالت نماز ہے, خواہ حالت روزہ ہے, خواہ حالت حج ہے, خواہ حالت قربانی ہے, اور خواہ حالت زکات ہے, اور حالت جہاد ہے. یہ سارے سبق اسی بات کے ہیں کہ بندہ اللہ کی محبت کے مقابلے میں کسی محبت کو اپنے دل میں جگہ نہیں دینا چاہتا. وہ جب نماز پڑھتا ہے, سو رہا تھا, نیند غالب تھی اور بڑی میٹھی نیند تھی, اس نیند کے ساتھ بندے کی ایک چاہت تھی, ایک رغبت تھی, مگر یہ اٹھا, اس نے ٹھنڈے پانی سے وضو کیا, اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو گیا, تو اس نے عملاً ثبوت دیا کہ یہ محبت جو میری آرام کے ساتھ تھی میں اس کو رب الانام کی محبت پہ قربان کرتا ہوں. جب اس نے روزہ رکھا, بھوکا رہا, حالانکہ پیاس شدید تھی, جی چاہتا تھا کہ سیر ہو کے پانی پی لے, اکیلا بھی تھا اور کوئی دیکھنے والا بھی نہیں تھا, بندوں میں سے کوئی اس کو اس کی نگرانی بھی نہیں کر رہا تھا, چاہتا تو سیر ہو کے کھا سکتا تھا. اس کو کھانے سے بھی اس وقت پیار تھا, پیاس سے بھی پیار تھا, اس کو روزے کے منافی ہر کام سے محبت ہو سکتی تھی, مگر اس نے صرف اللہ کی محبت کا جھنڈا بلند کرنے کے لیے اپنے ہونٹوں پہ پہرا بٹھا دیا, اپنی آنکھ پہ پہرا لگا دیا, اس نے اپنے بدن کو شہوتوں سے اور لذتوں سے دور رکھ کر عملاً اس بات کا ثبوت دیا کہ میرے دل میں اللہ کی محبت کے سوا اور کچھ نہیں ہے. جب زکات دے رہا تھا تو یہ عملاً ثبوت دے رہا تھا کہ اس مال کے لیے اگرچہ میں نے بڑے پاپڑ بیلے اور میں نے بڑی کوشش کی, دن رات میں محنت کرتا رہا, پھر مال یہ مجھے میسر آیا, اس سے میرا پیار تو بڑا ہے مگر اللہ کے لیے قربان کر کے یہ بتانا چاہتا ہوں اللہ کے مقابلے میں میری کسی شے سے محبت نہیں ہے. یہ مال کی محبت اس لیے ہو سکتی ہے کہ اللہ کے قرب میں یہ مجھے پہنچا ہے کہ میں اس کو قربان کر دوں, اس کی زکات دے دوں, اس کا صدقہ کر دوں. تو یہ جو عمل بھی اسلام میں ہم سے جس کا تقاضا کیا گیا ہے, اگر اس کی گہرائی میں انسان پہنچتا ہے تو یہی چیز ملتی ہے کہ بندے کے دل سے باقی ہر محبت کو واش کیا جا رہا ہے, خواہ وہ عہدے کی ہو, خواہ وہ بندے کے آرام کی ہو, خواہ وہ نفسانی خواہشات کی ہو, خواہ وہ مال کی محبت ہو, ہر محبت اس کو سرنگو کر کے اللہ کی محبت کا جھنڈا بلند کیا جا رہا ہے. یہاں تک کہ جب قربانی کا عمل تھا تو وہ بھی یہی ہے کہ جانوروں سے پیار ہوتا ہے تو ان کو جب ذبح کریں گے تو عملاً ثبوت ہوگا کہ اگرچہ پیار تو اس سے بھی تھا مگر یہ وہ پیار نہیں جو پیار مولا کی ذات کے ساتھ ہے. اس کے حکم پر اس پیاری چیز کو ذبح کر کے اس کے پیار کے جھنڈے کو بلند کیا جا رہا ہے. تو اول سے لے کر آخر تک ساری عبادات جو ہیں ان میں نیکی ہے ہی. اس بات پر خالق کائنات فرماتا ہے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تمہیں ہرگز اس وقت تک نیکی میسر نہیں آئے گی جب تک وہ چیز خرچ نہ کر دو جس سے تم پیار کرتے ہو. مما تحبون, اللہ کو مطلقاً یہ مقصود نہیں کہ میرے نام پہ خرچ کیا جائے, یہ مقصود ہے کہ پیاری چیز خرچ کی جائے, جو دل کو اچھی لگتی ہو اس چیز کو خرچ کر دیا جائے تاکہ دل کی تطہیر ہوتی رہے, دل صاف ہوتا رہے کہ کچھ وقت تو دل سے یہ تقاضا کیا گیا تھا جو تجھے پیاری ہے وہ اللہ کے نام پر قربان کر دے, تاکہ وقت آئے تو خود دل بھی اس کے نام پر قربان ہونے کے لیے تیار ہو جائے. مما تحبون, جس سے تم محبت کرتے ہو, جتنی زیادہ اتنا ہی اس کے قربان کرنے پر نیکی زیادہ ملے گی, اجر زیادہ ملے گا. تو یہ تمام تر عبادات کے اندر جو فلسفہ موجود تھا اس کا سب سے بڑا اظہار اس وقت ہوتا ہے جب بندہ مومن خود سر ہتھیلی پہ رکھ کر اللہ کے دین کے لیے نکل پڑتا ہے اور اپنی محبتوں کا مرکز ہی اپنا دل ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے لیے قربان کر دیتا ہے. یہ محبتیں وہ ہیں کہ جو بندے کے لیے مانے ہو سکتی ہیں, حجاب بن سکتی ہیں. یہاں سے دوسری محبتیں جو بندے کو اللہ کی طرف لے جانے والی ہیں, ان محبتوں کی نفی مقصود نہیں ہے. وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی محبت ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کی محبت ہے, وہ صحابہ کرام رحمہ رضوان کی محبت ہے, اولیاء امت کی محبت ہے.
یہ محبتیں اللہ کی اپوزیشن نہیں ہے، یہ بندے کو اللہ ہی کی طرف پہنچاتی ہے۔ لہٰذا وہ محبت قربان کرنے کے لیے کہہ دیا گیا کہ جو حجاب بن سکتی ہو، ساری عبادتوں میں بندہ اس محبت کو قربان کر رہا ہے۔ اور اس کا سب سے بڑا اظہار اس وقت ہوا جب اس نے اپنے آپ کو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے قربان کر دیا۔ خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں بندہ مومن کی اس تمنا کو بڑے حسین انداز میں بیان کیا ہے، اور شوق شہادت کی وضاحت اور لمحہ شہادت میں بندے کا جو کردار ہے اور بعد شہادت جو بندے کی حیثیت ہے، اس کو خالق کائنات جل جلالہ نے متعدد آیات میں بیان کیا تاکہ بتوں والے یہ نہ کہیں کہ اللہ کے نام پہ کسی کو باندھ کے قتل کر دیا جاتا ہے، شہید کر دیا جاتا ہے۔ نہیں نہیں، اللہ کی محبت میں جامع شہادت نوش کرنے والے اپنے اختیار سے چلتے ہیں، شہادت کو چوم کر گلے لگاتے ہیں اور شہید ہو کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتے ہیں۔ خالق کائنات فرماتا ہے من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، مومنوں سے کچھ رجال ایسے ہیں کہ اللہ سے جو انہوں نے عہد کیا تھا وہ سچ کر دکھایا ہے۔ فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، کچھ وہ ہیں جنہوں نے شوق شہادت کے بعد جامع شہادت نوش کر لیا ہے، اور کچھ وہ ہیں جو ابھی انتظار کر رہے ہیں۔ وما بدلوا تبدیلا، ذرہ بھر بھی ان میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ جو عہد کیا تھا کہ رب تیری محبت میں جیئیں گے، تیرے نام پہ مریں گے، تو چاہے گا ہماری جان حاضر ہوگی، ہم نے عہد کر لیا تجھ سے جو دوسری آیت میں موجود ہے، اس عہد کی بنیاد پر اب کچھ وہ ہیں جنہوں نے قضا نحبہ اپنی منتیں پوری کر لی ہیں۔ حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ جس وقت جامع شہادت نوش کر چکے تھے، اللہ نے فرمایا کچھ وہ ہیں جنہوں نے منزل پا لی ہے اور وہ چین سے سو گئے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو ابھی انتظار کر رہے ہیں اور شوق شہادت ان کی جبین میں مچل رہا ہے اور وہ تڑپ رہے ہیں کہ کب ہماری باری آئے گی۔ وما بدلوا تبدیلا، فرمایا اتنی محبت کبھی بتوں کا پجاری بت سے نہیں کر سکتا جتنی محبت اللہ کے بندے اللہ کے پیار سے کرتے ہیں، اللہ کی ذات سے کرتے ہیں۔ جتنے بھی کٹھن حالات ہو جائیں، ما بدلوا تبدیلا، ان کے شوق شہادت میں پھر بھی کوئی فرق نہیں آتا۔ جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَسْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، لوگوں میں سے کچھ لوگ وہ ہیں جو اپنی جان بیچ دیتے ہیں، یسری نفسا، اپنی جان بیچتے ہیں، سودا کرتے ہیں، جان دے کے لینا کیا چاہتے ہیں، ابتغاء مرضات اللہ، اپنے رب کی رضا لینا چاہتے ہیں، اپنی جان دے کر اپنے رب کی رضا لینا چاہتے ہیں۔ خالق کائنات ان کی خود تعریف کر رہا ہے، فرمایا اس حد تک جو لوگ عبد ہونے کے باوجود، مخلوق ہونے کے باوجود، جو میرے ساتھ ایسا سودا کرتے ہیں، اور تو اور رہا جان ہی لے کے حاضر ہو جاتے ہیں اور مجھے اپنی جان دے کر مجھ سے میری رضا لینا چاہتے ہیں، فرمایا واللہ رؤوفٌ بالعباد، اللہ تو پہلے ہی بندوں سے بڑی مہربانی کرنے والا ہے، اور جو اس انداز کے ساتھ مجھ سے میری رضا چاہتا ہے، میں منصب شہادت پر فائز کر کے اس کو اپنی رضا کا تاج پہنا دیتا ہوں۔ مقام شہادت یہ اجباری نہیں، اختیاری ہے، یعنی خود شہید اپنے شوق سے یہ مقام چاہتا ہے، اور یہی ایمان کا اونچا درجہ ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو ہرگز نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ فرماتے وددت ان اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل۔ یہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث شریف ہے، پر مجھے یہ پسند ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید کر دیا جاؤں، پھر مجھے زندہ کیا جائے۔ حصی زندگی، شہید تو ویسے مردہ نہیں ہوتا، مطلب یہ دنیا کی زندگی، پھر مجھے یہ مل جائے، ثم اقتل، پھر مجھے شہید کر دیا جائے، ثم احیا، پھر زندہ کر دیا جائے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک حدیث کے اندر چار مرتبہ شہادت کی خواہش کا اور آرزو کا ذکر فرما دیا، جن کو خالق کائنات نے کروڑ ہاں مرتبہ فرمائے ہیں اور جن سے بڑا کسی نبی یا رسول کا درجہ بھی نہیں ہے۔ آپ نے اپنی طرف سے تمنا شہادت کے اظہار پر اس بات کو واضح کر دیا کہ یہ مرتبہ معمولی مرتبہ نہیں ہے، یہ چھوٹوں کو تو بڑائی دیتا ہی ہے، یہاں تک کہ جو مخلوق کے سردار ہے وہ بھی شہادت کے منصب کے طلبگار ہے۔ وہ شہادت اور درجے کی ہے
جس کو دوسرا کوئی پا ہی نہ سکا، اس کے درجات اور طرح کے ہیں۔ آرزو شہادت کو واضح کر دیا اور اس بات کو اپنے صحابہ کے سامنے کھول کے بیان کر دیا۔ فرمایا جو شخص زندگی میں کبھی شہادت کی تمنا ہی نہیں کرتا، بلم یحدث بھی نفسہ، اور اپنے دل سے شہادت کا کبھی مشورہ ہی نہیں کرتا، اپنے نفس سے گفتگو کرتے ہوئے کبھی اپنے نفس کو شہادت کی طرف مائل ہی نہیں کرتا۔ فرمایا وہ منافقت پر ہے، اس میں نفاق کا ایک شعبہ موجود ہے۔ منافقت تب ختم ہوگی جب تمنا شہادت دل میں موجود ہو۔ اگرچہ شہادت ملے یا نہ ملے، لیکن ہر مومن کے دل میں تمنا شہادت ہر وقت رہنی چاہیے، تاکہ اللہ اس کے سینے کو منافقت سے پاک رکھے۔ محتشم سامعین حضرات، خالق کائنات جل جلالہ نے چوتھے مقام پر اس بات کو اس انداز میں بیان کر دیا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ بے شک اللہ نے مومنوں سے خرید لیا ہے مومنوں کی جان کو اور مومنوں کے مال کو، اللہ نے خریدا ہے مومنین سے۔ فریقین ہیں، خریدار اللہ ہے، بیچنے والا مومن ہے۔ اے بندہ مومن، کتنا اونچا مرتبہ تیری جان کا ہے، جتنی بڑی بارگاہ ہو اتنا بڑا سودا ہوتا ہے، جتنا بڑا کوئی کسی طلبگار ہو اتنی بڑی اس کی چاہت ہوتی ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ خریدنے پہ آ گیا ہے، اور خریدا کیا ہے؟ مومنوں سے مومنوں کی جان کو اور مال کو۔ خالق کائنات جل جلالہ نے خرید لیا مومنوں سے ان کی جان کو اور مال کو جنت کے بدلے۔ اللہ نے بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، جنت ان کو دے دی ہے اور مومنوں سے مومنوں کی جان اور مال خرید لیا ہے۔ محتشم سامع حضرات، یہاں اتنی لطافتیں اور اتنی نزاکتیں ہیں، اتنی چاشنی اور مٹھاس ہے۔ خالق کائنات جل جلالہ نے اپنے آپ کی طرف خریدنے کی نسبت کر دی، حالانکہ خریدتا وہ ہے کہ جو کسی چیز کا محتاج ہو تبھی اس کو خریدتا ہے، کہ اسے اس کی ضرورت ہے۔ اللہ تو ہر ضرورت سے پاک ہے، اس کے باوجود اپنے آپ کو کہا ان اللہ اشترى، اللہ نے خریدا۔ اور پھر خریدی وہ چیز جاتی ہے جو اپنی نہ ہو، جو دوسرے کے ملک میں ہو اسے خریدا جا سکتا ہے، اور جو پہلے ہی اپنی ہو اسے خریدے نہیں جا سکتا۔ تو مومن تو ہے ہی اللہ کا، اللہ ہی نے اس کو پیدا کیا، یہ کسی دوسرے بندے کا ملک ہی نہیں ہے، اللہ کا ملک ہے، اللہ کا مملوک ہے۔ تو جو پہلے ہی کسی کا اپنا ملک ہو اسے خریدا کیسے جا سکتا ہے؟ تو خالق کائنات جل جلالہ نے یہاں پر اپنے آپ کو خریدار بھی قرار دے دیا، حالانکہ نہ محتاج ہے اور نہ ہی مومن اس کے ملک سے خارج ہے۔ تو مطلب کیا تھا؟ خالق کائنات جل جلالہ صرف مومن سے اپنے پیار کو ظاہر کر رہا تھا، اور مومن کی جان کی قدر و قیمت کو واضح کر رہا تھا کہ اے مومن سمجھ لے، جو تیری جان میرے رستے میں کٹے گی تیرا خون بہے گا، یہ نہ سمجھنا رائے گاہ چلی گئی۔ تیری جان وہ چیز ہے کہ میں خالق کسی چیز کا محتاج نہیں، اس کے باوجود تیری جان کو خرید رہا ہوں، مجھے کسی شے کی حاجت نہیں، میں کسی طرح بھی محتاج نہیں، مجھے کوئی محتاجی نہیں ہے، صرف تیری جان کی قیمت ظاہر کرنے کے لیے میں نے اس کو مبیع اور سودا قرار دے دیا، اور اپنے آپ کو اس کا خریدنے والا بنا دیا، تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے جو جانے اللہ کے راستے میں جاتی ہے یہ وہ نہیں جو ضائع ہو جاتی ہے، یہ وہ ہے کہ جو سب سے بڑی قیمت پا جاتی ہے۔ تجھے وہ شاخ سے توڑے جہے نصیب تیرے، کہ تڑپتے رہ گئے گلزار میں رقیب تیرے۔ ہر پھول کو تو توڑا ہی نہیں جاتا، خاص حسن والے پھول کو کوئی توڑتا ہے۔ اللہ جسے اپنی بارگاہ میں قبول کر لے اور اس کی جان کو خرید لے وہ کوئی عام شخص تو نہیں ہے، اس کی جان بڑی پاک ہے، بڑی عمدہ ہے، بڑی اعلیٰ ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے اسے منتخب کر لیا ہے۔ لہذا وہ جن جان کا سودا کر لینے کے بعد جتنے دن زندہ ہے حیات مستعار لیے ہوئے ہے، وہ اپنی زندگی کو اب بچا کے نہیں رکھتا، انتظار کر رہا ہے کہ اللہ کے نام پر وارنے کا وقت کب آئے گا۔ لہذا جب ایسا وقت آتا ہے وہ اللہ کے اس وقت میں بھی شکر ادا کر رہا ہوتا ہے کہ اے اللہ، جو تو نے خرید کر مجھے قیمت دے دی تھی، اب میں نے وہ سودا تیرے سپرد کر دیا ہے۔ نہ ہائے ہائے، نہ ماتم، نہ لفظ شکایت، نہ کسی قسم کا احتجاج، نہ کسی قسم کا بے بسی کا اظہار، بلکہ وہ سودا کرنے کی پورا اس کو ادراک حاصل ہے
کہ میں بیچ چکا ہوں, یہ چیز میری ہے ہی نہیں, میں نے اس کا بدل لے لیا ہے. اور یہ بھی خالق کائنات جل جلالہ کا کمال کرم ہے, اپنی دی ہوئی چیز جو مفت کسی کو دی ہوئی ہو وہ لے لی جائے تو پھر اس میں دوبارہ قیمت دینے کی ضرورت کیا ہے؟ جب اس نے بندوں کو جان دی تو مفت نے دی, ان سے کوئی قیمت نہیں لی. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ, بندوں میں جان اپنی دی ہوئی جو میں نے دی تھی اب واپس مانگ رہا ہوں, مفت میں نہیں لوں گا, قیمت دے کے لوں گا, قیمت پہلے دوں گا, جان بعد میں لوں گا. اور یہ جان میں محتاج بھی نہیں, ہے بھی میری, اس کے باوجود میں لفظ خرید بول رہا ہوں. میں نے خود تمہیں ایک فریق بنایا ہے کہ مخلوق دیکھتی رہے کہ وہ ذات کون سی ہے جو اللہ کے ساتھ سودے میں شریک ہو رہی ہے. میں نے تیری جان کی یہ ویلیو بنا دی ہے, میری دی ہوئی تھی واپس لی ہے, مفت میں نہیں لی, تو اس سے سودا کیا ہے, تجھے بقاعدہ اختیار دیا ہے کہ بیچنی ہے تو بیچو, نہیں بیچنی تو پاس رکھو. تم نے خود میرے سے سودا کیا, میں نے تجھے اس کا عوض دے دیا. لہذا بندہ مومن شکر ادا کر رہا ہے کہ اللہ نے میری جان کو قبول فرما لیا ہے. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ, یہ بات بھی واضح ہے کہ خالق کائنات یہ فرماتا ہے کہ میں نے مومنوں کی جان خریدی جنت کے عوض میں. یہ نہیں فرمایا کہ میں نے جنت بیچی جان کے عوض میں, فرمایا میں نے جان خریدی جنت کے عوض میں. اگر اس کے برعکس ہوتا کہ مومنوں نے جنت خریدی جان کے عوض میں تو مطلب کیا بنتا؟ جنت کی ویلیو بڑھتی اور جان کی ویلیو گھٹتی. اب اللہ فرماتا ہے میں نے جان خریدی ہے مومن تیری جنت کے عوض میں. جو چیز لی جاتی ہے اسے دلچسپی زیادہ ہوتی ہے, اور جس کو قیمت بنا کے دے دیا جاتا ہے وہ اس کے مقابلے میں اس کا مقام تھوڑا ہوتا ہے. میں جنت دے کے تمہاری جان خرید کر اس بات کو واضح کر رہا ہوں, اگرچہ میری جنت کا ایک فٹ گٹ جو ہے وہ پوری دنیا سے قیمتی ہے, لیکن اے مومن تیری جان اس جنت سے بھی قیمتی ہے. اس واسطے میں نے جان تیری جان خرید لی ہے, جان کو مبیا بنایا ہے, جنت کو قیمت بنایا ہے. یہ نہیں ہے کہ جان جو ہے قیمت بناؤں اور جنت کو سودا بناؤں, مبیا بناؤں, نہیں نہیں, اس میں ویلیو زیادہ ہوتی جنت کی. ہم نے جنت کو قیمت بنا کر تمہاری جان کو مبیا اور سودا بنا کر یہ واضح کر دیا ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں جنت کے مقابلے میں مومن کی جان زیادہ پیاری ہے. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ, اور یہاں پر بھی بِل جنہ نہیں فرمایا, بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ فرمایا ہے. دل جنہ کا مطلب یہ بنتا کہ جان کی قیمت ہم نے جنت بنا دی. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ کا مطلب یہ ہے کہ جنت ہم بنا کے تمہارے نام لگا چکے ہیں, تم نے صرف جان دے کے اس میں داخل ہونا ہے. ہم نے کام پہلے کیا, تم ادائیگی بعد میں کرو گے. ہم نے جنت بنائی بھی ہے, تمہارے نام لگائی بھی ہے, اب وقت کا انتظار ہے کہ تم کب اپنی جان اب یہ قیمت ادا کرتے ہو. اس کے ساتھ ہی قبر میں جنت کا دروازہ کھول دیا جائے گا. دل جنہ کا مطلب بنتا عام ہے کہ خواہ اب نام لگے یا پھر نام لگے. بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ کا مطلب یہ ہے کہ اب ہی تمہارے نام لگ گئی ہے اور صرف یہ تمہارا داخلہ باقی ہے, اور وہ وقت آئے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں جنت میں داخل فرما دے گا. محتشم سامع حضرات, خالق کائنات فرماتا ہے اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ. جب ایسا معاملہ ہو گیا کہ مومنوں کو یقین ہے کہ جنت ہماری ہو چکی ہے اور جان پہلے بھی اللہ کی تھی مگر اب ہم نے سودا بھی کر لیا ہے, تو کیا اس کا شوق ہوتا ہے اور اس کا بندہ مومن کا کیا زندگی گزارنے کا انداز ہوتا ہے؟ نہ بچا بچا کے تو رکھی سے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ جو شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. یہ بندے کے جان تیری اپنی ہے ہی نہیں, اب اس کو بچا کے کیوں رکھے گا؟ اللہ ہی نے تو خریدا ہے اور اسی کے لیے اس کو صرف کرنا ہے. لہذا جب وقت شہادت آتا ہے یہ خالق کائنات جل جلالہ کا سراپا شکر ہے کہ مجھے یقین ہو گیا کہ میرا سودا پکا تھا, اب میں نے اپنی طرف سے جان کی ادائیگی بھی کر ڈالی ہے. لہذا یہ مرحلہ پہلا شہادت کا ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون. اللہ فرماتا ہے جب میرے ساتھ وعدہ ان مومنوں نے کر لیا تو کیا کہتے ہیں؟ اب اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں, پیچھے نہیں ہٹتے, بچ بچ کے نہیں رہتے. فیقتلون, پہلے تو اوروں کو قتل کرتے ہیں, کافروں کے سر اتارتے ہیں. فیقتلون, پھر خود شہید ہو جاتے ہیں. یقتلون پہلے ہے, یقتلون بعد میں ہے. پہلے آگے بڑھے اور پوری استطاعت کے مطابق کوشش کی کہ اللہ کے دشمنوں کو ختم کیا جائے. فیقتلون, اسی دوران ان کو موت نے آ لیا,
شہادت کا وقت آ گیا. وعدن علی حقا فی التورات والانجیل والقرآن, اللہ فرماتا ہے یہ وعدہ میں نے تورات میں بھی کیا ہوا ہے, انجیل میں بھی کیا ہوا ہے اور قرآن میں بھی کر رہا ہوں. فمن اوفا بعہدہ من اللہ, لوگو اللہ سے بڑا وعدہ پورا کرنے والا کون ہو سکتا ہے, اللہ سے بڑھ کے وعدے کی وفا کون کر سکتا ہے. لہذا تمہیں کبھی بھی مادیت پرستی کا ماحول اس وعدے کے بارے میں شک میں نہ ڈالے کہ مومنوں پتہ نہیں جنت ملنی ہے یا نہیں ملنی. دنیا کی جو عیش چھوڑ رہے ہو, لذتیں چھوڑ رہے ہو, اللہ کے نام پر اپنی جان بار رہے ہو, بدن کے ٹکڑے ٹکڑے کروا رہے ہو, یہ دنیا میں تو اپنے آپ کو سنبھال کے رکھ لو, پتہ نہیں وعدہ کس طرح کا ہوگا, پورا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. حالانکہ کائنات فرماتا ہے یہ ایمان والوں کی شان نہیں کہ جو میرے وعدے کے بارے میں شک کرے. فمن وفا بعہدہ, اللہ سے بڑا کون ہو سکتا ہے جو وعدہ پورا کرنے والا ہو. فرمایا میں نے وعدہ کیا بھی ہے اور وعدہ پورا کر کے بھی دکھاؤں گا. فاستبشروا ببیعکم, فاستبشروا, اے شہیدو خوش ہو جاؤ اس بیع پر جو تم نے اللہ سے کر لی ہے. فاستبشروا, اب دیکھیے قرآن مجید کا انداز, یہ ظاہر ہے کہ شہادت کا مرحلہ نہایت مشکل ہے, جگر منہ کو آتا ہے اور کلیجہ چھلنی ہو جاتا ہے اور انسان پگھل جاتا ہے, مگر اس نے سب کچھ کر کے اپنے آپ کو اللہ کے لیے تیار کر دیا ہے, اس نے اپنے آپ کو پیش کر دیا. اب اللہ اس کو وقت شہادت اتنا درد بھی نہیں ہونے دے گا جتنا چیونٹی کے کاٹنے پہ ہوتا ہے. اگر یہ تو سارے درد حاصل کرنے کے لیے بے چین ہے اور اس نے پیش کر دیا کہ جتنا بڑا درد آئے گا میں اس کو سینے سے لگاؤں گا, لیکن ادھر خالق ہے, وہ سمجھتا ہے کہ یہ بندہ ہو کے جب تیار ہو کے نکل آیا ہے تو درد پیدا بھی میں کرتا ہوں, چاہوں تو تلوار لگے تو درد نہ ہو اور چاہوں تو چیونٹی کاٹے تو درد ہو جائے, درد بھی میری مخلوق ہے. لہذا جب یہ نکل آیا ہے اس کے ٹکڑے ٹکڑے بھی ہو جائیں گے پھر بھی میں اس کو درد نہیں ہونے دوں گا. لہذا فرما فستا بھی شیرو, رونا نہیں ہے, ماتم نہیں کرنا, فستا بھی شیرو بے بے کم, اپنی بے پر خوشی مناؤ, خوش ہو جاؤ اس سودے پر, خوش ہو جاؤ اس بے پر. یہاں فستا بھی شیرو ہے, اور دوسرے مقام پر وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو محبوب تم بشارت دے دو. اور پھر جو شہید ہو چکے فرحین, خوش ہے, بما آتاہم اللہ من فضلی, کہ جو اللہ نے ان کو فضل عطا فرمایا ہے, یہ شہادت تو ایک فضل ہے, قرآن کہہ رہا ہے فرحین بما آتاہم اللہ من فضلی, کہ جو ان کو اللہ کا فضل مل گیا, اگرچہ بظاہر جسم کٹ گیا, خون بہ گیا, جان نکل گئی, لیکن قرآن کہتا ہے یہ تو ادائیگی ہو رہی تھی اللہ کی اس چیز کی جس کی قیمت شہید لے چکا تھا, لہذا اب اللہ کا اس پہ فضل ہو گیا کہ اللہ نے اس کو ادائیگی کی توفیق بھی عطا فرما دی ہے. یہ ساری قرآن مجید کی آیات ہے. وبشر الصابرین سے پہلے بھی بھوک کا سوال ہے, بھوک کا امتحان ہے اور پیاس کا امتحان ہے, بیٹوں کی قربانی کا امتحان ہے, وہ میں تفصیل میں نہیں جا رہا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وبشر الصابرین, جس نے مسکراہ کے جگر پارے بھی دے دیے اور جس نے مسکراہ کے اپنے بدن پر سارے زخم کھا لیے اور مجھ سے شکایت نہیں کی, میرے نبی علیہ السلام انہیں بشارت دے دو اور انہیں کہا فاستبشروا, مجھ سے سودا کرنے والوں خوش ہو جاؤ اور کر چکے ہیں, فرحین بما آتاہم اللہ من فضلی ویستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم, خوش ہو گئے ہیں اور پچھلوں کو خوشخبری سنا رہے ہیں کہ تمہیں تو شاید بعد میں تکلیف ہو لیکن ہم وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں نہ کوئی غم ہے اور نہ ہی ہمیں کوئی خوف ہے. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون وعدا علی حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن فمن اوفا بعہدہ من اللہ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ, فرمایا جو سودا تم نے کیا اس پر خوش ہو جاؤ, اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے, معمولی سی کامیابی نہیں, اللہ سے سودا کرنا اور پھر اس میں پورا اتر جانا, پھر اس میں وفا کر دینا. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں, یہ پورا ذکر ہے یہاں پر ابتداء شہادت کا اور امتحان شہادت کا, شوق شہادت, ملاقات باری تعالیٰ اور سکون قلب, یہ تینوں چیزیں جو تین درجات ہیں شہادت کے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے تینوں میں ہی شہید کو اجر عظیم عطا فرمایا ہے. ترک الاختیار قبل القضاء, جب قضا کی چھری آتی ہے تو خود بخود تیار ہوتا ہے, یہ نہیں ہے کہ شہید کو کوئی کھینچ رہا ہے کہ شہید ہو جاؤ اور وہ گردن پیچھے ہٹا رہا ہو کہ میں شہید نہیں ہوں گا, نہیں, سینہ تان کے سامنے آتا ہے کہ اللہ کے نام کا اگر چھری آتی ہے تو چوم کے اس کو
قبول کرتا ہوں، کیونکہ میرے رب کی محبت کی وجہ سے مجھے یہ تکلیف دی جا رہی ہے۔ تکلیف دینے والا جو دشمن ہوگا اسلام کا، اسے تو اپنی جگہ عذاب ہوگا، لیکن لینے والے کو تو اللہ کی محبت کے جرم میں یہ سزا دی جا رہی ہے۔ لہذا وہ اختیار سے، چاہت سے اس سزا کو پسند کر لیتا ہے۔ اور جب چھری چلتی رہتی ہے، اس وقت چھری بھی چلتی ہے اور تلخی بھی محسوس ہوتی ہے، لیکن کیا ہوتا ہے، سرور القلب بمر القضاء، جوں جوں چھری کڑوی لگتی ہے تو تو دل کو سرور آتا ہے۔ سرور القلب بمر القضاء، سرور القلب بمر القضاء، قضاء کی چھری کا تلخی جو ہے اس کی وجہ سے دل کو سرور آتا ہے۔ اور جب شہادت کا مرحلہ گزر جاتا ہے تو پھر کیسا سکون ہے، فقدان المرارت بعد القضاء، اب جو پہلے کچھ تلخی محسوس ہوتی تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے، اب چاشنی باقی رہ گئی ہے، اللہ کے جمال میں یوں مستدرک ہو گیا ہے، اس انداز سے سو گیا ہے کہ اب اسے کوئی غم نہیں، کوئی دکھ نہیں، کوئی تکلیف نہیں، اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے کہ میں نے سودا کیا تھا، آج میں نے جان اللہ کے سپرد کر دی ہے۔ اور یہاں یہ پہلو بھی سامنے رہنا چاہیے، عذاب میں اور آزمائش میں فرق ہے۔ مجرموں پر یہی لمحہ ہوگا اسے عذاب کہیں گے، اور اللہ والوں پر یہی لمحہ ہوگا اسے امتحان کہیں گے، ابتلا کہیں گے، آزمائش کہیں گے، اور اس کے لیے بشارت ہوگی، وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ، آزمائش ہے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اس کا نتیجہ ہے، ادھر مجرم ہوگا اس کا عذاب اس وقت بھی ہے، نتیجہ بھی عذاب میں نکلے گا۔ لہٰذا ان لوگوں کے بارے میں کوئی یہ تاثر بھی قائم نہ کرے کہ اتنے بڑے تھے تو پانی کیوں نہیں آیا تھا، اتنے بڑے تھے تو دعا قبول کیوں نہیں ہوئی تھی، اتنے بڑے تھے تو فلاں مدد کو کیوں نہیں آیا تھا۔ مکتب عشق کا دستور نرالا دیکھا، اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا۔ کبھی پرائمری کے لڑکے سے ایم اے کا امتحان ہوتا ہی نہیں، کربلا والا امتحان جن شہداء سے لیا جا رہا تھا، یہ اس وقت مختار لوگ تھے، سب سے ممتاز تھے، جن کی اتنی صلاحیت تھی، اتنی استعداد تھی کہ کربلا کے امتحان میں بیٹھ بھی سکتے تھے اور پاس بھی کر سکتے تھے۔ لہٰذا ان کا یہ امتحان ان کی عظمت کی دلیل ہے۔ اگر کسی فرعون یا نمرود پر عذاب وارد ہوتا ہے تو وہ اس کے باغی ہونے کی دلیل ہے، اور ان کی یہ آزمائش ان کے حق کے علمبردار ہونے کی دلیل ہے۔ وجہ بخاری شریف میں ہے، جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قوم آئی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جھولی میں کچھ مال ڈالا، ایک شخص ان میں سے پرانا مومن تھا، اس کی جھولی خالی رکھی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا تو یہ ارادہ تھا اور میرا فیصلہ یہ تھا کہ پالیسی یوں ہوگی کہ جس کی خدمت زیادہ ہے، جہاد اسلامی بھی کر چکا ہے اور کئی سال اسلام میں گزر چکے ہیں، اس کو زیادہ حصہ ملے گا، اور جو آج ہی نئے آ رہے ہیں ان کو تھوڑا ملے گا۔ مگر نتیجہ اور یہاں پالیسی بالکل بلکس تھی، جو نئے آئے ہیں ان کی جھولیاں بھر دی گئی ہیں اور جو پرانا تھا اس کی خالی رکھی گئی ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سوال کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انی لاؤت الرجل وغیرہ احب الی، اے سعد، ہمارے ہاں دستور یہ ہے، ہم ہر ایک کو اس کی صلاحیت کے مطابق دیتے ہیں، یہ نئے آنے والے لوگ جو ہیں ان کی توجہ ابھی مال کی طرف تھی، وہ پرانا مال والے امتحان پاس کر چکا ہے، اس کی توجہ اب مال کی طرف نہیں، آمنہ کے لال کی طرف رہتی ہے۔ ہم نے یہ ظاہر کیا، ہم نے فرق کیا کہ ابھی پرائمری کا اسٹوڈنٹ کون ہے اور میرے عشق کا پی ایچ ڈی کون ہو چکا ہے۔ یہ شخص جی میں کچھ نہیں دیا، احبو الیا، یہ میرا بڑا محبوب ہے، میں نے اس کو منصب محبوبیت پر فائز کر رکھا ہے، اور میں نے دوسروں کو دے کر، اس کو نہ دے کر یہ وعدہ کیا ہے کہ اس کا خیال مال کی طرف نہیں، میرے جمال کی طرف ہے۔ وہ نئے تھے، ان پر بھی فضل کیا کہ ان کو دیا ہے تاکہ ان کو جہنم سے بچا لوں، وہ واپس نہ چاہے اور رغبت ان کی بن جائے، ان کو ان کے مقام کے مطابق دیا ہے، لیکن جسے نہیں دیا اس کا مرتبہ بڑا ظاہر کرنے کے لیے نہیں دیا کہ یہ وہ ہے کہ ہر وقت میرے خیال میں ڈوبا رہتا ہے۔ محتشم سامع حضرات، یہ تمہیدی گفتگو جو قرآن و سنت سے میں نے فرض پہ شہادت کی مختصر وضاحت کے لیے کی ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے عظیم رفقا کی شہادت کا منظر اور شہادت کی ادا اور شہادت کے لمحات میں ان کے صبر و استقامت کی کیفیت کو ذہن میں رکھیے اور تصور کیجئے کہ عام شہید اس کی یہ حالت ہے، تو وہ جو کہ سید الشہداء ہیں اپنے حد میں اور اس انداز میں انہوں نے امتحان پاس کیے، کہیں صرف مال کی قربانی کا امتحان ہوتا ہے،
کہیں صرف بھتیجوں کی قربانی کا ہوتا ہے، کہیں صرف بھانجوں کی قربانی کا ہوتا ہے، کہیں بیٹوں کی قربانی ہوتی ہے، اپنی جان محفوظ ہوتی ہے، کہیں گھر والے محفوظ ہوتے ہیں، بندہ خود پردیسی میں ہوتا ہے، یہاں ہر امتحان آ گیا تھا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر امتحان 100% نمبروں سے پاس کیا ہے۔ نکلے تھے جب راہ کربلا میں، اس وقت سے لے کر آخری دم تک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ساری تقاریر اس بات کی وضاحت کرتی ہے کہ کتنا عزم مسمم تھا، کس قدر ان کی قوت ارادی تھی، اور کس لحاظ سے وہ اس مسئلے کو ہینڈل کر رہے تھے اور اس صورتحال کو دیکھ رہے تھے۔ تاریخ تبری میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات موجود ہے جس میں آپ نے یہ فرمایا تھا کہ میں جو کربلا کی طرف جا رہا ہوں تو کرسی کے لیے نہیں جا رہا، میں دین کو کرسی دینا چاہتا ہوں۔ انہا اولائے قد لازموا طاعت الشیطان وطرقوا طاعت الرحمن وعطلوا الحدود وازہروا الفساد واستقصروا بالفعل، کہ یہ یزیدی ٹولہ جو ہے انہوں نے رحمان کی بندگی چھوڑ دی ہے، شیطان کی اطاعت شروع کر دی ہے، انہوں نے فساد زہر کیا، انہوں نے حدود کو معطل کر دیا، اسلام کی حدیں یہ مٹا رہے ہیں اور فے اور غنیمت کو یہ ناجائز استعمال کر رہے ہیں، لہذا میں جیتا ہوں اور اسلام بے گھر ہو جائے مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا، میں اسلام کو گھر دینے کے لیے کربلا میں جا رہا ہوں۔ حلیت الاولیاء میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ لفظ واضح طور پر موجود ہیں، فرمایا انی لأرى الموت سعادة والحیاة مع الظالمین الا جرما، اس وقت اگر میں شہید ہو جاؤں تو سعادت ہوگی میری، لا ارى الموت الا سعادة، زندہ رہوں تو کیا ہے، والحیاة مع الظالمین الا جرما، اگر ظالموں کی حمایت کر کے میں زندہ ہوں گا اسے میں جرم سمجھوں گا، یہ جرم ہوگا، اور اگر باطل سے ٹکرا کے موت آ جائے گی اسے ہلاکت نہیں میں سعادت سمجھتا ہوں۔ خود پہلے واضح کر دیا کہ اس راستے میں جس نیت سے جا رہا ہوں اور جو نتیجہ نکلے گا اس کو میرے نزدیک اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، فرمایا ان کی حمایت کر کے زندہ تو رہ سکتا ہوں مگر زندہ نہیں رہنا چاہتا، اگر ایسے زندہ رہوں گا تو یہ میرا جرم ہوگا، میں ان سے ٹکراؤں گا، اور لا ارى الموت الا سعادة، اگر اس میں میری موت آ جائے گی اسے کوئی میری شکست نہ کہے، اسے کوئی میری حزیمت نہ کہے، اسے کوئی میری رسوائی نہ کہے، لوگوں کو میری سعادت ہوگی کہ میں نے جان جان اپنی کے سپرد کر دی ہے، اور میں ان لوگوں میں سے ہوں کہ اللہ نے جن کی جانوں کا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیا ہے۔ پہلے خود اس بات کا اظہار کیا تھا، اور یہاں تک ابن الاثیر میں ہے جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کے قرب میں پہنچ چکے تھے اور حضرت حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے یہ کہا تھا کہ بہت زیادہ فوج سامنے ہے، 4000 لشکری ہے، تو حسین یہ کوئی مقابلہ ہی نہیں بنتا، واپس چلے جاؤ۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مقام پر جو لفظ بولے تھے ان سے بھی درجنوں مسائل خز ہوتے ہیں، اور اس وقت شوق شہادت اور فرض پہ شہادت جو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سمجھا تھا اسی پر عمل کرتے ہوئے کربلا کے میدان میں انہوں نے ہر شک کو مکمل فرما دیا۔ 17 عنوان نجات ماں نوش نقش اللہ پر صحرا نوش، اپنا خون پیش کر کے وہ کلمہ کربلا کی ریت پہ لکھا ہے کہ قیامت تک اس کلمے کو مٹایا نہیں جا سکے گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے، اے حر، یہ مشورہ تجھے دے رہے ہو مجھے کہ میں ہٹ جاؤں، سامنے موت کھڑی ہے، فرمایا میں موت سے تو نہیں ڈرتا، اگر موت سے بھی کوئی بڑی چیز ہو تو وہ پیش کرو، پھر میں غور کروں کہ میں اسے ڈرتا ہوں یا نہیں ڈرتا، موت سے میں نہیں ڈرتا اس واسطے کہ میری رگوں میں شیر بتول ہے اور میری رگوں میں خون رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو فرض پہ شہادت ہم نے وہاں سے سیکھا ہے اس کا یہی فیصلہ ہے، برہم ہو بجلیاں یا ہوائیں خلاف ہو، کچھ بھی ہو اہتمام گلستان کریں گے، ہم نے عہد کر رکھا ہے ٹکرائیں گے اور اپنی حقیقت سے اسلام کو عروج عطا کریں گے۔ فرمانے لگے، سامدی وما بالموت عار علی الفتح اذا ما نوا خیرا وجاہد مسلما، ان عشت لم اندم وان مت لم علم کفا بک ذلن ان تعیش و ترغما۔ کربلا کے قرب میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حر سے یہ بات کی تھی، فرمانے لگے، اے حر، میں تجھے آج وہی شعر سناتا ہوں جو میرے نانا جی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک شعر دل صحابی نے پڑھے تھے۔ بس منظر یہ تھا کہ مدینہ شریف سے جب فوج نکلی مستفی شعر نکل رہے تھے، ایک صحابی کا بھائی سامنے سے آ گیا، اس نے اپنے بھائی کو پکڑا اور کہا گھر چلو، یہ سارے لوگ تو مرنے جا رہے ہیں، تم بھی مر کے وہاں مر جاؤ گے، واپس نہیں آؤ گے، اس واسطے میں تجھے سمجھاتا ہوں، ہوش کرو،
واپس چلے جاؤ، یہ لوگ تو مرنے کے دیوانے بن چکے ہیں اور تم ان کے ساتھ جا رہے ہو. تو وہ صحابی کہنے لگے سامدی وما بالموت عارن للفتح، کہ میں جاؤں گا اس واسطے کہ جوانوں کو موت سے شرم نہیں آتی. سامدی وما بالموت عارن للفتح اذا ما نوا خیرا وجاهد مسلما، جب بندہ اپنی ذات کے لیے نہیں دین اسلام کے لیے جا رہا ہو اور جہاد اسلام کے لیے نکلا ہو تو موت سے ڈر بھی کیسے سکتا ہے. میرے بھائی مجھے واپس نہ ہٹاؤ، میں موت سے نہیں ڈرتا، موت مجھے شرمندہ نہیں کر سکے گی، میں موت سے ٹکراؤں گا اور پتا پا جاؤں گا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جذبات، استقامت، حوصلہ اور صبر، اس کا اندازہ لگائیے. حضرت حر نے کہا کتنے فوجی ہیں، تو فرمان لگے میں وہی کہتا ہوں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک عظیم صحابی نے کہا تھا، سامدی وما بالموت عارن للفتح اذا ما نوا خیرا وجاهد مسلما. اے حر میں موت سے نہیں ڈرتا، حسین کو ڈرانا ہے تو کوئی موت سے بڑی چیز لاؤ، موت سے میں نہیں گھبراتا اس واسطے کہ جوانوں کو موت سے شرم نہیں آتی اور میں کوئی اپنے لیے نکلا ہوں. اذا ما نوا خیرا میری نیت اسلام کی ہے، وجاهد مسلما میں جہاد اسلامی کے لیے نکلا ہوں، اس واسطے میں آگے بڑھوں گا، یہاں سے واپس نہیں جاؤں گا. آگے جو شعر تھا اس میں فلسفہ شہادت کا بیان ہے. کیا فرمایا؟ دو ہی صورتیں ہیں، میں جاؤں گا تو ٹکرا کر پھر بھی زندہ رہوں گا، یا جاؤں گا ٹکراؤں گا شہید ہو جاؤں گا، تیسری تو کوئی بات ہی نہیں، دو ہی ہیں اور ہر دونوں کا نتیجہ مجھے پتا ہے. ان رشتو لم اندم، اگر کربلا جا کے بھی میں زندہ رہا تو ہر مجھے شرمندگی نہیں ہوگی. آج مجھے شرمندگی ہے، اگر میں واپس چلا جاؤں گا تو شرمندہ رہوں گا کہ میں جان بچانے کے لیے بھاگ آیا تھا، میں نے جان کی خیرات مانگ لی تھی اور میں نکل آیا تھا. ان رشتو لم اندم، اگر وہاں جا کے حق بازے کر کے بھی میں زندہ رہا تو وہ زندگی شرمندگی سے پاک ہوگی، میں سر اٹھا کے چلوں گا. وَإِن مُتُّ لَمْ أُلَمْ، اور اگر میں شہید ہو گیا اور مجھے پتا ہے مجھے درد نہیں ہوگا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا موقف، ان عشتو لم مندم، اگر زندہ رہا شرمندگی نہیں ہوگی کہ میں نے حق ادا کر دیا، میں نے حدود کا پہرا دیا، اگر یہاں سے ہٹوں حدود پہ مال ہوتی رہے. حسین کو ایسی زندگی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آج وہ حدیں مٹائی جا رہی ہیں جو میرے نانا جی علیہ السلام نے طائف کے بازار میں پتھر کھا کے بنائی تھی، جو بدر حنین کے مارکوں میں صحابہ نے خون دے کے جو حدیں بنائی تھی، یزید ان کو مٹانا چاہتا ہے اور حسین ان کو بچانا چاہتا ہے. اگر جا کے بچا کے زندہ رہوں گا سر اونچا رہے گا، اور اگر شہید ہو جاؤں گا مجھے درد ہے، ہزار تیر لگے مجھے کوئی درد بھی نہیں ہوگا. کتنا صبر، کتنا حوصلہ، ان کے پیچھے یہ افسانے لگانا اور ہائے ہائے اور ماتم اور چیخو پکار اور شکوہ و شکایت اور اللہ سے احتجاج، اس کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ واضح کر رہے تھے جو کچھ بھی ہوا، جتنے تیر لگے، جتنے گھوڑے دوڑے، جتنے نیزے اور بھالے میرے جسم میں ترست ہوتے رہے، میرا یقین ہے لم ولم مجھے کوئی علم نہیں ہوگا، اللہ کے جمال میں ڈوبا رہوں گا اور جامع شہادت نوش کرتا رہوں گا. وہ تسلیم اور رضا کے پیکر ہیں، سرور القلب بمر القضاء، کہ قضاء اتنی کڑوی نہیں لگتی جتنا اس پہ سرور آتا ہے، اور پھر جب شہادت کا جام نوش کر لے تو وہ تلخی بھی ختم ہو جاتی ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اس میدان کے اندر اپنی پالیسی کو واضح کر دیا اور مستقبل میں لوگوں کے فلسفوں کو بھی رہنمائی بخشی ہے کہ میں اس نیت پر جا رہا ہوں، اس ارادے پر جا رہا ہوں، اور یہ بعد میں کوئی رپورٹنگ کا واقعے کی کرے یا نہ کرے، میرے لفظوں سے میری حالت کو جاننا کہ مجھے یہ یقین ہے کہ جو کچھ بھی ہو جائے گا مجھے درد نہیں ہونے دے گا میرا رب، اور میں اللہ کے جمال میں مستغرق رہوں گا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہ پیغام سنا رہے تھے، اگر میں کفابے کا ذلل تعیش و ترغما، اے حر تمہارے لیے ذلت کافی ہے، دل میں کچھ اور ہوگا، زبان پہ کچھ اور ہوگا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ جملہ ان پہ اثر کر گیا، اور پہلے نمبر پر انہوں نے کچھ دن پہلے ہی اپنا کردار پیش کر دیا. اسی بات سے حضرت امام حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روضہ پاک کربلا میں دیگر شہداء سے کافی دور، کربلا سے باہر ہے، اور یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ اثر انگیز خطبہ تھا کہ جس کو حضرت حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنتے ہی اپنا رستہ بلا کر بدل لیا، اور وہ بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھیوں میں شامل ہو گئے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ نعرہ، اس کو اگر اردو میں سمجھنا چاہو تو میں نے شعروں میں اس کا ترجمہ یوں کیا تھا
سامدی وما بالموت آرن للفتح، گزروں گا کیونکہ جوان کو موت سے شرم نہیں آتی۔ تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واضح کر رہے تھے، ٹھیک ہے حر بہت زیادہ یزیدی ہے اور بڑا خطرہ ہے اور ظلم کا بڑا خوف ہے، لیکن میری پالیسی سن لو، میں کیا کہتا ہوں، پگھل جانا تو آتا ہے، پھسل جانا نہیں آتا، ظلم کے خوف سے باطل سے مل جانا نہیں آتا۔ ہنس کے زخم کھا لیں گے جفا کے اپنے سینے میں، مگر راہ وفا سے قدم ہل جانا نہیں آتا۔ پتا ہے کربلائے وقت میں کتنے یزیدی ہیں، محاذ رزم سے لیکن نکل جانا نہیں آتا۔ اگر مرجھا گئے حق کی تمازت سے تو کیا غم ہے، کذب کے خارزاروں میں کھل جانا نہیں آتا۔ کانٹے برداشت کر لیں گے اور جو کچھ ہوگا قبول کر لیں گے، مگر باطل کے خوف سے اس کی حمایت نہیں کریں گے، اور کٹا ہوا سر بھی اسلام کی سربلندی کے نعرے لگاتا رہے گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس واقعے سے اس وقت صرف یہ پیش کرنا مقصود ہے کہ تسلیم و رضا کا پیکر بن کے انہوں نے پورے کا پورا امتحان پاس کیا، اللہ تعالیٰ سے کوئی شکایت نہیں کی اور کسی سے کوئی درخواست نہیں کی، جہاں تک کہ دوست جو ساتھ آئے تھے انہیں بھی چھٹی دے دی، اور رات کی آخری میٹنگ میں انہیں بھی کہہ دیا تھا تم گھروں کو چلے جاؤ۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ وہ سارے ساتھ ہی رہے اور انہوں نے واپسی کو قبول نہ کیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس وقت جو خطبہ تھا، 9 محرم الحرام اور 10 کی درمیانی رات کو، اس کے لفظ بھی بڑے عجیب ہیں۔ فرمانے لگے اسنی علی اللہ احسن الثناء واحمدہ علی السراء والضراء، میں اللہ کی وہ تعریف کرتا ہوں جو اس کی شان کے لائق ہے، اور میں وہ حسین ہوں جو خوشی میں بھی رب کی تعریف کرتا ہوں اور غموں کی دھوپ میں بھی رب کی تعریف کرتا ہوں۔ احمدہ علی السراء والضراء، سراء مقام خوشی ہے، درا مقام دکھ اور افسوس ہے۔ فرما میں وہ حسین نہیں کہ نانا جی کی گود میں بیٹھوں تو رب کا شکر کروں اور کربلا کے کانٹوں پہ آ جاؤں تو اس سے شکوے کروں۔ میں وہ حسین نہیں کہ مسجد نبی شریف میں لوگ ہاتھ چومیں تو رب کا شکر کروں اور کربلا میں چومنے پہ آ جائیں تو رب سے شکوا کروں۔ نہیں نہیں، میں وہ حسین ہوں امن کے پھول پر سے پھر بھی رب کی حمد کرتا ہوں، اور اگر غم کے کانٹے چبھے پھر بھی اس کی حمد کرتا ہوں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے کمرہ امتحان کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے جو آزمائش آئی تھی اور منتخب شخصیات کی اور آزمائش تھی، اور سب سے بڑا اپنے حد کا امتحان تھا جس کی کوئی مثال اور کہیں نہیں ملتی، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جتنے صبر اور حوصلے کے ساتھ اس کو پاس کیا، اس کی مثال آپ ہی کی ذات ہے۔ آپ کے باوفا ساتھیوں نے جو مدینہ شریف سے ساتھ آئے تھے، اور وہ لوگ جو اہل بیت اطہار کے مقدس نفوس ساتھ تھے، سارے کے سارے، یہاں تک کہ خواتین اہل بیت نے جو فلسفہ شہادت کی روح کو سمجھا اور جس پہ عمل کیا، وہ بھی یہی تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ کہہ دیا تھا، ان انا اولک، کل میں بھی اگر شہید ہو جاتا ہوں تو زینب میری یہ بات یاد رکھنا، جب چھوٹے چھوٹے جگر پاروں کے لاشیں تڑپیں گے تو زینب اس وقت حوصلہ رکھنا، صبر کرنا، لی ولہم برسول اللہ اسوہ حسنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے زینب، ہم وہ نہیں ہیں کہ اس پہ حسنہ پہ امن میں تو عمل کریں اور جنگ میں اس کو بھول جائیں، ہم ہمیشہ اس پہ عمل کریں گے، اور کل جس وقت تم دیکھو گی کہ لاشیں تڑپ رہے ہیں، یہاں تک کہ میری شہادت بھی اے زینب جب تمہارے سامنے ہو جائے گی، لا تشقی جیبا، آنکھوں میں آنسو تو آ جائیں گے اور ایسا منظر جو دل پگھلانے والا ہوگا وہ بنے گا، لیکن شریعت نے آواز پر پابندی لگا رکھی ہے اور ہاتھوں کی حرکت پر پابندی لگا رکھی ہے، لا تشقی جیبا، اپنا گریبان نہ پھڑا پھاڑنا، اور لا تنادی بالویل، ہائے ہائے نہ کرنا، لا تخمشی بجھا، اپنے چہرے پہ تماچے نہ مارنا۔ اس وقت اے زینب سر کے ساتھ یہ تصویر پیش کرنا کہ تمہاری رگوں میں بھی شیر بطول بھی ہے، خون رسول بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمام خانواد اہل بیت نے صبر و استقامت کے تقاضے پورے کیے، اور شہادت کے وہ فلسفے جو لفظوں میں تھے، آیات میں تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات میں تھے، کربلا کے صفحہ پر اس کو یوں رقم کر دیا کہ قیامت تک کے لیے لوگوں کے لیے، امت کے لیے ایک مینارہ نور بن گیا، اور فرشیوں نے بھی دیکھا، عرشیوں نے بھی دیکھا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس وقت ساری شہادتیں پیش کر چکے ہیں، پھر بھی پیمانہ صبر لبریز، پھر بھی شکایت نہیں کی کہ اللہ آپ تو فلاں بھی لے لیا، فلاں بھی لے لیا،
بھانجے بھی گئے، بھتیجے بھی گئے، بیٹے بھی گئے، اب مجھ سے کیا چاہتا ہے؟ پھر بھی یہ شکایت نہیں کی، تیر لگے، تلواریں لگیں، بھوک تھی، پیاس تھی، پھر بھی شکایت نہیں کی، جبکہ چاروں طرف سے گھیرا تنگ ہو گیا اور مسلسل تیروں کی بارش ہو گئی، پھر بھی آسمان سے فرشتے جھک جھک کے دیکھ کر کہتے تھے چاروں طرف سے کانٹوں میں گھیرا ہوا ہے پھول، پھر بھی کھلا ہوا ہے، عجب خوش مزاج ہے، ہر طرف کانٹے ہی کانٹے آگے ہیں، لیکن پھر بھی یہ گلشن رسالت کا پھول، پھر بھی یہ مرجھایا نہیں، پھر بھی کھلا ہوا ہے، اب بھی تمادت موجود ہے، اب بھی تازگی موجود ہے، اور جو کچھ حاصل کیا تھا محبوب علیہ السلام سے، سارے فلسفوں کو عملی جامہ پہنا کر کربلا میں پیش کر دیا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے دیگر رفقا کی شہادت اسلام میں ہمیشہ ظلم کے مقابلے میں حق کا جھنڈا بلند کرنے والوں کا حوصلہ بلند کرتی رہے گی، اور یہ ایک درس ہے مستقل، جس میں میں میدان کربلا کے اندر جو موت کو حزیمت ہوئی ہے اور جو حق کو اللہ نے بلندی عطا فرمائی ہے، اس کی وجہ سے ہمیشہ اسلام کو ایک رونق ملی، عروج مل گیا، اور اسی قربانی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو عظمتیں پہنچائیں اور دین ہم تک پہنچا ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو کربلا وقت میں حسینی کردار ادا کرنے